अस्सलाम वालेकुम। तो जी जल्दी से पहले नाश्ता बना लेते हैं। आज मैं उठी हूँ लेट, बच्चों को लगी हुई थी भूख और आज आमिर को छुट्टी थी 9-10 मुहर्रम की, और उसकी वजह से आमिर सुबह जल्दी ही उठ के तकरीबन 7:30 बजे देगे बनाने वाले ने आना था नाई ने। तो उसने सुबह 7:30 बजे ही आके बेल बजा दी, कॉल पे कॉल कर रहा था। आमिर तो उठ के चले गए, हम लोग सोए रहे हैं। आमिर ने हमें नहीं उठाया। आमिर कहते कि ना आप लोग सो जो, लेट सोए थे हम लोग। तो जी फिर मैं उठी हूँ तकरीबन सवा 10 10:30 बजे, और उठते ही मैंने बच्चों को नहलाया, नहला के उनको बिठा के आई हूँ अंदर। मैंने कहा जल्दी से मैं बना लूँ नाश्ता। नाश्ते में सालन कुछ भी नहीं पड़ा हुआ था, फिर मैंने कहा चलो आज इनको ब्रेड अंडा खिलाती हूँ। साथ में मैंने बना ली चाय। चाय छोटा बहुत शौक से पीता है, बड़ा तो नहीं पीता, थोड़ी बहुत पी लेता है, लेकिन छोटा है ना वो चाय, मैं कहती हूँ जब तक कप में एक कतरा भी हो ना तो वो चाय कप नहीं छोड़ता, वो इतने शौक से चाय पीता है। फिर मैं हल्की सी पत्ती डाल के ना दूध में उनको चाय बना देती होती हूँ। फिर मैंने इनका बनाया नाश्ता और उनको नाश्ता करवाया है, और यहाँ पे मैं उनको नाश्ता दे के आ गई हूँ। मैंने कहा आप लोग नाश्ता करो, मैं ना बाबा का नाश्ता बना दूँ, क्योंकि आमिर सुबह से उठे हुए हैं और वो बाहर नाई के साथ काम लगे हुए थे। मैंने कहा उनका नाश्ता बना के देती हूँ, आप लोग नाश्ता करो। मैं नाश्ता बना रही हूँ, मैं कैमरा सेट करके आ गई थी, मुझे नहीं पता उन्होंने क्या नाश्ता किया, कैसे किया। थोड़ा सा मैंने उनको करवाया, उसके बाद मैं उठ के आ गई थी। मैंने कहा आप लोग खुद ही कर लेना। इनके आगे प्लेट रख के आ गई थी यहाँ पे मैं ना। और जी फिर उसके बाद मैंने आमिर का नाश्ता बनाया। आमिर नाश्ता बना रही थी तो आमिर कहते मैं ना वो लेके आता हूँ, कुछ गोश्त वगैरह चाहिए था, वो लेने चले गए हैं। तो चीज़ें चाहिए थी, हम बच्चों के सदक़े के लिए भी गोश्त लाना था। फिर आमिर वो लेने गए हैं, मैंने उनका तो उसके बाद नाश्ता बनाया और उनको नाश्ता दिया है। उनके लिए भी ब्रेड अंडा बना के दिया। आमिर आ गए हैं, सदका वगैरह बच्चों का दिया मैंने। और ज़हान को ज़रा सी चोट लग जाए ना, कुछ भी हो जाए, कहीं गिर जाए तो रोने लग जाता, मम्मा पापा ने मेरा सदका नहीं दिया था ना, देखो मैं गिर गया मम्मा ऐसे करता रहता। फिर आमिर को बताती हूँ, फिर बड़ा आमिर हंसते हैं कि देखो उसको पता है कि ना सदका देते हैं तो कुछ चोट नहीं लगती, ये वो लग जाए तो फिर वो बड़ा रोता है कि मम्मा पापा ने मेरा सदका नहीं दिया। फिर देगियाँ बन रही थी बाहर। आज चावलों की, 2 चावलों नमकीन चावल थे और एक था मतन झंझरदा। तो खैर उसने बहुत अच्छे राइस बनाए थे, बड़े मज़े के थे। उसके बाद बाहर जो देगे वगैरह बना रहे थे, हमें कहते हैं उनकी भी चाय बना दो। फिर मैंने उनकी चाय बना के दिया। रात की ग्रोसरी आई पड़ी थी, वो मैंने समेटी नहीं थी। फिर मैंने बच्चों को बाहर भेज दिया, बाहर गली में। मैंने कहा बाहर जाओ, बाहर देगे बन रही है, जाके देखो। बाहर बच्चे भी खेल रहे थे, हम साए के, तो बच्चे भी उनके साथ जाके खेलने लग गए। फिर मैंने ग्रोसरी समेटी, क्योंकि ग्रोसरी समेटते हुए उनको कोई अपनी खाने पीने की चीज़ें नज़र आ जाए ना तो वो छोड़ते नहीं हैं। फिर मैं इस तरह की चीज़ें ना उनसे छुपा के कहीं रख देती हूँ कैबिनेट में, जब वो मुझे ज़रूरत होती है ना मैं तभी उनको देती हूँ, अदरवाइज़ मैं इस तरह की फ़जूल चीज़ें ना उनको नहीं खाने पीने देती। फिर मैंने अपना वो जो चीज़ें ख़त्म हुई थी, घी ऑयल वगैरह, वो सारे रीफ़िल किए हैं बॉक्स, वो सारे। उसके बाद दालें वगैरह ख़त्म हुई थी डिब्बों में, जो कम थी वो डाली हैं सारी चीज़ें। मतलब मैंने ना ग्रोसरी की समेटी हैं। समेट के फिर उसके बाद चावल भी आने वाले थे। हमें कहते देर चावल आने वाले हैं तो तुम ना जल्दी से अपनी चीज़ें समेट लो। यहाँ मैं ना दराज में वो चीज़ें रखती हूँ जो कि ज़्यादा यूज़ होती हैं, जैसे कि राइस, चीनी वगैरह ना, और दालें मैं साइड पे लगा देती होती हूँ, साइड वाले रैक में। तो दालें सारी मैंने रिफ़िल की हैं, और जो थे ना थोड़े से जो चीज़ें ज़रूरी थी वो मैंने यहाँ रखी। जो बाकी चीज़ें होती हैं ना, जैसे कि एक्स्ट्रा घी आ गया, एक्स्ट्रा चीज़ें, ऑयल और चावल जो ज़्यादा होते हैं 2-2 किलो नीचे रख लेती हूँ। बाकी मैं ना ऊपर, सबसे ऊपर कैबिनेट में रखती हूँ। यार कल परसों मेरा कैबिनेट ऊपर चढ़ी हूँ कुछ लेने के लिए, कुछ करने के लिए, मेरा कैबिनेट ना मेरे मुंह पे लगा, मुंह पे नहीं, आँख पे नहीं होता, आँख के ऊपर आईब्रो पे इधर लग गया। और मेरे अभी तक 2-3 दिन हो गए हैं, इतनी वो ऊपर चढ़ी थी। तो इतनी दर्द होती है ना कि बस ऐसे है जैसे पता नहीं अंदर से कुछ हो गया, हाथ भी नहीं लगता, इतनी सीवियर दर्द होती है। फिर मैंने अपना किचन साफ़ किया, तो बर्तन इतने धोने में आ गए। गोश्त लेके आए थे आमिर, चिकन मैंने मंगाया था, मैंने कहा कि चिकन भी ला देना, वो लाए, वो भी धोना था। बर्तन इतने सारे इकट्ठे हो गए थे नाश्ते नुश्ते के। और वो जो डिब्बे उन्होंने ना मुरब्बे डाले थे ना, मुरब्बे के डिब्बे, मैंने कहा मुझे दे देना। आमिर मुरब्बा लाए थे सेब और गाजर का, मैंने कहा वो वापस मैं इसमें रीफ़िल कर दूँगी। तो और चावल यहाँ पे रेडी हो गया। आमिर कहते आओ मैं चावल चेक कराऊँ, मैं डिश ले के गई हूँ, और मैंने थोड़े थोड़े सारे चावल डलवाए। फिर मैं चेक किया, चावल मज़े के बने थे और अच्छे थे। फिर हम लोगों ने, आमिर कहते बॉक्सेस वगैरह लाओ। बॉक्सेस में ना हमने वो वाले राइस डाले थे, जैसे कि किसी फ्रेंड्स वगैरह को जो भेजने थे ना, दूर पार्सल कराने थे, वो हम लोगों ने उसमें डाले थे डिब्बों में। बाकी शॉपर बनाए थे, और जो मोहल्ले में और इधर उधर तकसीम करने थे वो डिशों में तकसीम किए थे बड़े, और जो दोस्तों में देने थे वो डिब्बों में, और जो वहाँ वहाँ दूर सड़क पे जाके ना इन्होंने बांट तकसीम करने थे। ये ऐसे टब और 2-3 टब भर के लेके गए थे, बाल्टियाँ शाल्टियाँ।
اس میں سارے شاپر ڈال کے اور وہاں گاڑی میں رکھ کے نا وہاں جا کے تقسیم کر رہے تھے، اور 2 منٹ میں پتہ ہی نہیں چلا. میں نے کہا عامر رکھ کے ہی آ گئے. عامر کہتے وہاں پہ اتنی عوام ہوتی ہے کہ مطلب شبکہ آپ 10 دیگے لے جاؤ اور ایسی تقسیم ہو جاتی ہیں. پھر ماشاء اللہ سے اتنا مزہ آیا اور اتنا اچھا لگا اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے کے، اور سکون ہوتا ہے بندے کو. پھر سارا دن اتنا بیزی بیزی گزرا تھا، اور جہاں پہ باہر دیگیں رکھی تھی وہاں چاول ہی چاول، پاؤں کے نیچے ہر طرف. پھر وہ ساری دیگیں اٹھوائی ہیں اور سارا گھر دھویا. میں نے کام والی کوئی نہیں آئی تھی کیونکہ اس کی چھٹی تھی. پھر 9-10 محرم کی وہ آئی نہیں تھی. پھر میں نے سارا گھر دھویا اچھے سے دھو کے، پھر ہم لوگ نکل گئے باہر، تھوڑا سا آرام کیا. پھر عامر کہتے چلو باہر چلتے ہیں آئس کریم کھا کے آتے ہیں. کہتے باہر چلتے ہیں. میں نے کہا ایسے ہی جائیں گے باہر. تو وہ مجھے آئس کریم کھانے لے گیا. آئس کریم مجھے بالکل کوئی خاص پسند نہیں ہے، بس ایسے ہی عامر کو پسند ہوتی ہے اور بچوں کو مجھے ایم ہی ساتھ لے جاتے ہیں. میں نے کہا مجھے تبھی باہر لے کے آیا کریں جب مجھے کوئی کچھ کھٹا میٹھا گول گپے وغیرہ کھلانے آتے ہیں. عامر کہتے چلو ٹھیک ہے تو میں گول گپے کھلا دیتا. پھر ہم نے آئس کریم وغیرہ کھائی ہے. میں نے کہا نہیں اب نہیں کھانے، پھر کبھی صحیح. پھر ہم لوگ گئے. یار لاہور کی سڑکیں ایسے خالی ہوئی تھی 9-10 محرم کی چھٹی پہ. مطلب آدھی عوام نا باہر کی ہوتی ہے لاہور میں، جو کہ 9-10 محرم پہ عید پہ بھی ایسی سڑکیں خالی ہوتی ہیں. جب ہم عید کے سیکنڈ ڈے آتے ہیں نا تو ایسے ہی ہوتا ہے. تو اتنا مزے کا لگ رہا تھا نا لاہور خالی خالی سچی. ورنہ تو یہاں پہ اتنا رش ہوتا ہے. یہ جو تھا یو سی پی والا روڈ تھا سارا اور ایسے خالی تھا. وابڈا ٹاؤن ہے یہ، وہ بھی سارا ایسے ہی خالی نظر آ رہا تھا. تو مزہ آیا گھوم پھر کے. پھر ہم واپس آئے ہیں. واپس آ کے میں نے بچوں کو رات کا کھانا دیا اور حلیم نان، اور ساتھ میں نے ان کو رائس وغیرہ کھلایا. کھلا کے انہوں نے تھوڑی اپنے بابا کے ساتھ موج مستی کی ہے. موج مستی کر کے پھر میں نے ان کو سلایا. اور عامر تھکے پڑے تھے. عامر ایسے لیٹے ہوئے اور یہ گاڑیاں بائک کہتے بائک چلا رہا ہوں میں، ایک میں گاڑی چلا رہا ہوں یہ حال کر رہے تھے. عامر بھی چپ کر کے لیٹے رہے ہیں کہ کر لیں جو کر ہوتا ہے ان سے. پھر میں نے ان کو سلا دیا. سلا کے پھر ہم لوگ وہ میں نے اچار جو ساتھ مربے لے کے آئے تھے وہ میں نے ڈبوں میں ڈالنے تھے، وہ میں نے ڈبوں میں ڈالے ہیں سارے. اور کاٹ کے ان کو سیبوں کا تھا، گاجر کا تو میں نہیں کھایا، چیک بھی نہیں کیا. اور سیب کا تھا، سیب کا بڑا مزے کا تھا. تو میں نے کہا چلو کھا ہو جائے گا، ڈبوں میں ڈال کے رکھ دیتی ہوں. ڈبے بڑے ہلکے سے تھے کیونکہ وہ مربے والے تھے نا، تو بس مطلب گزارا ہی تھا. میں ڈال کے سٹور کر لی کیونکہ یہ ختم ہو جائیں گے تو پھینک دیں گے ڈبے. پھر عامر آگے تھوڑی دیر بعد کہتے ہیں مجھے کچھ کھانے کو چاہیے، بھوک لگی. یار چاول تھے نا گھر میں بنے تھے نا تو قسم سے کوئی تھوڑے سے کھائے ہوں گے، 2 4 چمچ لگائے ہوں گے اور نہیں کھانے کو دل ہی نہیں ہوا. باہر سے آتے ہیں نا مطلب کوئی ایک آدھی پلیٹ یا منگوائی ہیں گھر میں وہ کھا ہو جاتے ہیں. اس طرح تھے نا تو کھا ہی نہیں ہوئے، دل ہی نہیں کیا، دل بھر گیا تھا. پھر بھوک لگی تھی، کچھ بنایا بھی نہیں تھا، ٹائم ہی نہیں میرا لگا تھا کیونکہ گھر کی صفائیاں اور یہ چیزیں سمیٹنے میں سارا دن گزر گیا تھا. پھر ہم لوگوں نے باہر سے، عامر کہتے چلو میں کچھ نہ باہر سے آرڈر کرتا ہوں، تم یہ کام کر لو اپنا. میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے. پھر عامر نے باہر سے وہ لپیٹا برگر ہم کھاتے ہوتے ہیں یہاں پاس ہے نا، وہ آرڈر کیا اور وہ ہم لوگوں نے آرام سے بیٹھ کے کھائے. ہم لوگ چھت پہ گئے ہیں اور موسم انجوائے کیا. اتنی اچھی ہوا چل رہی ہوتی ہے چھت پہ. اور پھر ہم لوگوں نے وہاں بیٹھ کے برگر وغیرہ کھائے. ہم لوگ رہتے تھے نا فلیٹ پہ، وہاں پہ چھت نہیں تھی ہمارے پاس. وہاں پہ نا جو چھت تھی نا وہ کسی اور کے پاس تھی، تو وہاں پہ لڑکیاں رہتی تھی. پہلے تو کوئی اور فیملی رہتی تھی، ہمارا کبھی آنا جانا نہیں ہوتا تھا چھت پہ. پھر نا ایک لڑکیاں آئی تھی ہاسٹل کے طور پہ انہوں نے لیا تھا. تو جب بھی بچے اوپر جاتے تھے اتنے خوش ہوتے تھے. پھر ہمارا اپنا گھر بنانا اور میں نے کہا یار سکون ہوئے گا کہ بچے چھت پہ جا کے اتنا خوش ہوتے ہیں. اور شکر الحمدللہ ابھی چھت بن گئی ہے ہماری اپنی، تو بچے وہاں جا کے خوب کھیلتے ہیں، مستی کرتے ہیں. پول وغیرہ کبھی کبھار رکھ دیتے ہیں، ہم خود بھی جا کے بیٹھ جاتے ہیں. چیئرز رکھی ہوئی ہیں، بچوں کی چیئرز رکھی ہوئی ہیں، اپنی رکھی ہوئی ہیں، پنکھا ہے، چارپائی ہے، سارا کچھ رکھا ہوا ہے اوپر نا. بڑا سکون دا انوائرمنٹ. ابھی عامر کہہ رہے تھے تم میں اوپر نا گارڈن بنا کے دوں گا، مجھے اتنا شوق ہے گارڈننگ کا، پودے ہوں اچھا لگتا ہے. عامر کہہ رہے تھے چلو یہ بھی کر کے دوں گا آہستہ آہستہ نا، سارا گھر سیٹ کر دیں گے. میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے انشاءاللہ ضرور کریں گے. اور بھی ایسا ہی گزرا آج کا دن، بہت بیزی 9-10 محرم تھا تو عامر کو بھی چھٹیاں تھی، بچوں کو بھی چھٹی تھی، تو کام والی کو بھی چھٹی تھی. تو بس سارا دن بیزی اور بیزی، کام ہی نہیں جان چھوڑتا. اور میرا بندہ ایسا ہے نا، ہسبینڈ شریف ایسے ہیں نا کہ ذرا سا کوئی چیز ادھر سے ادھر پڑی ہے تو ان کو الجھن ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں چلو میں باہر جا رہا ہوں، پھر جب میرے آنے تک نا یہ چیزیں صاف ہو جائیں. گھر صاف بھی ہو نا ان کو کہیں نہ کہیں سے کچرا نظر آ جاتا ہے، ان کو کہیں نہ کہیں سے نہ ہوتا ہے کہ یہ چیز یہاں نہ پڑی ہو، یہ چیز یہاں سے بالکل صاف ہو، وائپر لگا ہوا ہو، مطلب ذرا سا بھی نہ وہ نہیں رہنے دیتے. پھر مجھے بڑی مصیبت پڑتی ہے. پھر کبھی کبھی تو میں بڑا غصہ ہوتی ہوں کہ یار کیا آپ لوگوں، آپ کو کوئی مسئلہ ہی رہتا ہے یہ وہ.
لیکن کرنا پڑتا ہے، پھر میں کر دیتی ہوتی ہوں. لڑائی سے بہتر ہے کہ پھر بندہ چپ کر کے کرتے. تھینکس فار واچنگ. لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل. بائے بائے.